वालेकुम, शाम बखैर दोस्तों। ज़ईफ़ुल एतक़ादी अंग्रेज़ी में जिसे सुपरस्टिशियसनेस कहते हैं, इंसान का तवाहम परस्त हो जाना, अपने अक़ायद का कमज़ोर होना, ये हमारी सोसाइटी का एक गालिब इस टाइम पहलू है। और हमारे पाकिस्तानी समाज में तकरीबन कम व बेश आप समझ लें कि कुल आबादी आपकी हमारी ज़ईफ़ुल एतक़ाद है, सुपरस्टिशियस है। बड़े थोड़े अल्लाह के नवाजे हुए बंदे हैं जिनके यहाँ ये ज़ईफ़ुल एतक़ादी नहीं है और तवाहम परस्त नहीं है। उसकी बुनियादी वजह, बुनियादी लॉजिक हम ये भी समझ सकते हैं कि हमारा समाज हिंदू समाज था हिंदुस्तान में, और पाकिस्तान को तो वजूद में आए हुए समझ लीजिए कि जुमा 8 दिन भी नहीं हुए। कौमों को दुनिया में अपना मकाम पैदा करने में, दुनिया में अपने आप को मुतारफ़ कराने में सदियाँ लग जाती हैं। और हम चूँकि माजी करीब में हिंदुस्तान के समाज का हिस्सा थे, और हम में से अक्सरियत के आबाओ अजदाद वही नज़रियात, वही ज़ईफ़ुल एतक़ादी, वही तवाहम परस्ती इख्तियार किए हुए थे, ता वक़्ते कि इस्लाम हिंदुस्तान में आ गया और यहाँ कन्वर्जन शुरू हुआ। और इस कन्वर्जन में मज़हब की तब्दीली में और धर्म की तब्दीली में इसमें लोग मुसलमान हो गए। ताहम मज़हब तो तब्दील हो गया, लेकिन वो अक़ायद और जहनों के अंदर पनपने वाले वो तख़य्युलात और वो जो रिचुअल्स थी, वो सारी की सारी जूं की तू कायम दायम है हमारी सोसाइटी में। हम उसी तरह तवाहम परस्त हैं कि बिल्ली हमारा, काली बिल्ली हमारा रास्ता कट गई, अब आज का दिन हमारा खैर से नहीं गुजरेगा। घर में दूध उबल गया, कोई नहुसत आएगी, अभी शीशा टूट गया, अभी इसका जो है कोई और पनौती आएगा, हमारे घर में कोई पनौती, कोई नहुसत आएगी। ये वो सारे ज़ईफ़ एतक़ादियाँ हैं जिसके नतीजे में हम पूरी की पूरी सोसाइटी बहुत सारे नौसरबाज़ों के हाथों यरग़माल बनी हुई है। अब देख लीजिए पाकिस्तान में दुनिया के बाकी मुस्लिम ममालिक के बरक्स बहुत ज़्यादा तावीज़ गंडे, पीरों के चक्कर, जादूगरों के चक्कर और इन तमाम ढोंगियों के हम हिसार में रहते हैं। अब ये देख लीजिए कि आज मॉडर्न साइंस का ज़माना है, बायो इंजीनियरिंग का ज़माना है, और बायो इंजीनियरिंग में जदीद मेडिकल साइंस ने आज इस कदर मुहय्युल अक़ल, ऐसे ऐसे अक़ल को हैरान कर देने वाले अछूते अजूबे हमें दिखाए हैं साइंस की मदद से कि इंसान की ज़िंदगी को दवाम भी मिल रहा है, बीमारी मूज़ी अमराज से भी इंसान नजात पा रहा है, और इंसान ज़िंदगी की तवालत की तरफ, ज़िंदगी की बेहतरी की तरफ, ज़िंदगी की सस्टेनेबिलिटी की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन इसी के मुतवाज़ी, इसी के पैरेलल वो ढोंगी पीर, वो आमिल, वो मुख्तलिफ फूंके मारने वाले भी मदारी बैठे हैं बाज़ार में दुकानें खोल के, कि अक़ल हैरान रह जाती कि आज के जदीद ज़माने में ये चमत्कारों का ज़माना नहीं है, माफ़ कीजिएगा माज़रत के साथ, ये करिश्मों का ज़माना नहीं है, ये अमल का ज़माना है। आज से 1500 साल पहले जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह ताला के सबसे बरगुज़ीदा, सबसे महबूब, सबसे प्यारे और तमाम शरीयतों के जामे नबी बनकर तशरीफ़ लाए, तमाम शरीयतों की तकमील हो गई, तो जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर मोजज़ात अल्लाह ताला भेजते तो हम उसको यकीन करते। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद तिजारत कर रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद ताइफ में पत्थर खा के ज़ख्मी हो रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद हो रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगों में शरीक हो के ज़ख्मी हो रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूखे प्यासे रह रहे हैं, आपको सैकड़ों मील पैदल सफ़र करना पड़ रहा है। ये सारे अमल की दुनियाओं के कारनामे हैं। तो अर्ज़ है कि जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोजज़ात के इमाम थे। अल्लाह ताला की तरफ रुजू करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी चमत्कार को, किसी भी मौजज़े को उम्मत पर आश्कार कर सकते थे। लेकिन जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को दारुल अमल करार दिया, और दारुल अमल करार देते हुए तमाम मौजज़ात से जिनका फैज़ अल्लाह ने आपको अता किया था उनसे नहीं मंसूब हुए, उनसे नहीं जुड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो किसी नाबीना की आँख पे हाथ रख के उसकी बिनाई बहाल कर सकते थे, किसी कोढ़ी के कोढ़ का मर्ज दूर कर सकते थे। लेकिन जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को इलाज की तरफ राग़िब कर रहे हैं, मौजज़ों से निकाल कर दारुल अमल करार देते हुए दुनिया को इलाज की तरफ
ڈائیورٹ کر رہے ہیں۔ بدر کے میدان میں آپ دیکھ لیجئے کہ 79 صحابہ 313 اور مقابلے میں 10,000 سے زیادہ کا اسلحہ سے مسلح لاؤ لشکر ہے، جن کے پاس عددی سامان بہت زیادہ ہے، اور یہ 313 صحابہ کی جماعت ہے، ان کے پاس صرف ایمانیات ہے، توحید پر، اللہ پر پختہ یقین ہے۔ تو جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ان 313 کو بدر کے معرکے میں پیش کر کے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا فرماتے ہیں کہ اللہ یہ 313 حاضر ہیں، یہ تیرا دین بچائیں گے اگر آج فتح یاب ہو گئے، اور اگر یہ نابود ہو گئے، نیست و نابود ہو گئے، تو تیرے دین کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ لیکن ان 313 صحابہ کو تیار کر کے میدان بدر میں جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا۔ آپ صرف دعا کر دیتے کہ دشمن کی 10,000 سپاہ کو برباد کر دیا جب وہ ہو جاتے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام معجزات کا فیض ہونے کے باوجود ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل کو اعلیٰ ترین جہد قرار دے رہے ہیں۔ تو آج کے زمانے میں ہم دیکھیے جتنے ڈھونگی پیر مارکیٹ میں بیٹھے ہیں، آپ یہ دیکھ لیجئے کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کے جو معجزات تھے وہ آج کے شف پیروں کے اور گنڈا پیروں کے اور فراڈیوں کے، اپنے آپ کو امام الحق کہنے والے، نعوذ باللہ من ذالک، اس قدر شرک چل رہا ہے سماج میں، سوسائٹی میں، کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو جو معجزات تھے کہ وہ نابیناؤں کو زندگی عطا کر کے بینائی بخش دیتے تھے، کوڑیوں کو ٹھیک کر دیتے تھے، مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، یہ معجزات ایک آدمی آج میڈیکل سائنس اس کو اپاہج قرار دے چکے، ویل چیئر سے اٹھ نہیں سکتا، اس کا علاج نہیں ہو سکتا، اور یہاں سے شف کا ایک پھونک لگتا ہے اور وہ کرسی سے کھڑا ہو جاتا ہے۔ یعنی کس قدر قوم کو بیوقوف، قوم کو جاہل، قوم کو عقل سے پیدل کیا جا رہا ہے، اس قدر جہالت کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اور اپنے آپ کو جو ہے وہ حق پیر کہنے والے یہ لوگ ہیں، اور اس طرح کے مداری، اس طرح کے ڈھونگی، اس طرح کے نوسر باز پوری سوسائٹی میں پھیلے پڑے کہ ایک دم کا پھونک مارا اور جناب اس کے جن نکل گئے، اور وہ ایپیلیپٹک پیشنٹ تھا، وہ ایک دم ٹھیک ہو گیا، ویل چیئر سے کھڑا ہو گیا، اس کا عذر، اس کی بیماری ٹھیک ہوگی، اس کی ہڈیاں ٹھیک ہوگی۔ میڈیکل سائنس انگشت بدندہ ہے، حیرت کدہ بنی ہوئی ہے کہ ہم وہ کام نہیں کر پا رہے، تو ایک شف سے یہ سارا کام ٹھیک ہو رہا ہے۔ یعنی اس قدر ڈرامہ بازی آج کے جدید سائنسی دور میں، اور جہالت کا ہمارا اس قدر، آپ دیکھ لیجئے بدرجہ آدم اس قدر جاہل قوم ہے کہ ہزاروں کا مجمع اور ایک ڈھونگی کے پھونک کے اوپر وہ ٹھیک ہو رہا ہے۔ سوچنے کی بات ہے، عقل سے کچھ قابل ہے۔ اسی طرح پورے پاکستان کے طول و عرض میں ضعیف الاعتقاد قوم، توہم پرست قوم، یہ طواف کر رہی ہے ان نوسر باز گنڈا پیروں کا، اور پورے پاکستان کے طول و عرض میں آپ اندازہ کیجئے اربوں روپیہ یہ لوگ بغیر محنت کے قوم کو بیوقوف بنا کر کما رہے ہیں۔ پچھلے دنوں میں ایک سروے پڑھ رہا تھا کہ انگلینڈ میں پاکستان سے مختلف پیر اور مختلف گدی نشین جو وہاں انگلینڈ کی نیشنلٹی لے کر آباد ہیں، ان کے کھربوں روپوں کے اثاثے ہیں۔ آپ ذرا اندازہ کیجئے، ایک ٹکے کی محنت نہیں کر رہے، صرف لوگوں کی ضعیف الاعتقادی کو یرغمال بنا کے، اس کو میلافائٹی میں لا کے، اس کو یوٹیلائز کر کے پیسہ کمائے چلے جا رہے ہیں، اور لوگ بھی بیوقوف ہیں، اپنے گھر میں اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے راشن نہیں ہے، اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے سرمایہ نہیں ہے، اپنی بیٹیوں کو رخصت کرنے کے لیے سرمایہ نہیں ہے، لیکن ان پیروں پر، ان ڈھونگیوں پر خرچ کیے چلے جا رہے ہیں۔ اس قدر ہم ضعیف الاعتقاد ہیں، اور پاکستانی قوم، من حیث قوم، اپنی اس سپرسٹیشنس پہ، اس ضعیف الاعتقادی پہ کھربوں روپیہ سالانہ چڑھا رہی ہے ان ڈھونگی پیروں کے اوپر، اور ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں، ریاست ان کا احتساب کرنے والی نہیں، محاسبہ کرنے والی نہیں۔ جن بزرگوں کے نام جپتے ہیں، جن بزرگوں کے یہ نام لیوا ہیں، انہوں نے اپنی ساری زندگیاں مجاہدوں میں، انہوں نے اپنی ساری زندگیاں راہبوں کی طرح، انہوں نے اپنی ساری زندگیاں بھوک، پیاس اور فقر میں گزار دی۔ آپ دیکھ لیجئے کہ جناب گنج بخش فیض عالم حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا کتنا بلند مرتبہ اور مقام تھا، کتنی انہوں نے ریاضت اور جد و جہد کی۔ حضرت پیران پیر شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس قدر اپنی زندگی میں ریاضت اور جد و جہد کی، انسانیت کی خدمت کے لیے، انسانیت کے فکر کے لیے تڑپتے رہے، اپنی زندگیاں گزار دی، اور لوگوں پر مال خرچ کیا۔ اور جناب جنید بغدادی کے واقعات آپ پڑھ لیں، خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے، حضرت خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ کے، حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے، ان کی کتنی قربانیاں ہیں، لیکن آگے جو ان کے نام جتنے والے ہیں، کس قدر ڈھونگی، کس قدر ان سے نسبتیں رکھ کے حق باہو کا اور حق پیروں کے نام لے کر لوگوں کو ٹھگ رہے ہیں، اور ہماری ضعیف الاعتقادی اپنا کھربوں روپیہ پاکستان کا نان پروڈکٹیو
اور پیسہ پانی کی طرح ادھر بہائے چلے جا رہے ہیں. اپنے اعتقادات کو مضبوط کیجیے. آج سائنسی زمانہ ہے، سائنس عمل پر یقین رکھتی ہے، سائنس علاج پر یقین رکھتی ہے، مضبوط اور ٹھوس دلائل پر یقین رکھتی ہے. اللہ پر ضرور توکل رکھیں، لیکن اللہ کے نام پر، اللہ کے بزرگوں کے نام پر جو آپ کو ٹھگ رہے ہیں ان سے باخبر رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں.